से राजी हो, अल्लाह से राजी। रुहमाओ बैनहुम, आपस में मेहरबान है, दोस्त है, नरम दिल है, खैरख्वाह है, हमदर्द है। यह किला सहाबा के बारे में कुरान ने दिया। अब आज आगे चलते हैं, आगे रसूल के बारे में क्या किला दिया कुरान ने। कमली वाली आता है
توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ یہ عقیدہ اہل سنت و جماعت نے دیا، بزرگوں نے دیا اہل بیت کے بارے میں، اور قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ اہل بیت کے اطہار سے محبت کرو، اہل بیت کے اطہار سے محبت کرو۔ اور آگے بڑھے، اہل بیت کے اطہار کے بارے میں ہمیں کیا فکر رکھنا چاہیے، قرآن کیا کہتا ہے؟ اور دوستان کرام کے اندر قرآن ولی سے پوچھتے ہیں، اصحاب رسول کے بارے میں فیصلہ ہو گیا، اصحاب رسول کے بارے میں بھی فیصلہ ہو گیا، آل بیت طہارہ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھنا چاہیے؟ کیا یہ فقط جو ہے یہ ہمدردی کی روایات ہے؟ آل رسول کی وجہ سے یہ لوگوں نے محبت میں عقیدت میں گروہ کرتے ہوئے پھٹ لیا ہے، یا آل رسول کا واقعی کوئی مقام ہے، ان کی کوئی انفرادی شان ہے؟ وہ کون سی شان ہے؟ اللہ کے قرآن سے پوچھتے ہیں، اللہ فرماتا ہے حق ادا کر دیا، پاک کیا ہی نہیں ہے بلکہ پاک کرنے کا حق ادا کر دیا۔ تو اندر پر عزت کا قرآن کیا کہتا ہے؟ اندر پر عزت کا قرآن کہتا ہے میں پاک کرنے کا حق ادا کر دیا۔ مصطفیٰ سے پوچھتے ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ اللہ کے محبوب نے چادر لی، علی کو بلایا، فاطمۃ الزہرا کو بلایا، حسنین کریمین کو بلایا، چادر میں لے کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یہ میرے خاص ہیں، ان پانچ چار رشتیوں کو چادر میں اپنے ساتھ شامل کیا، خود پانچویں ہو جاتے ہیں۔ تو انہی کے بارے میں بیگم شاہ فارسی نے بڑی پیاری بات کی ہے، بیگم بول کے کہتا ہے کہ بیگم یہی تو پانچ ہیں، نظر میں آ کے دیا فقط اتنا ہی کافی ہے؟ آج رسول کے دامن تھامنے کا یہی مطلب ہے؟
پھر تو سارے پورا کر لیں، بڑا آسان کام ہے۔ لیکن نہیں، فرمایا آل رسول کا دامن تھامو، مطلب کیا ہے کہ ان کی غلامی اختیار کرو، اور جو ان کا عقیدہ ہے وہ عقیدہ اختیار کرو۔ گمراہی سے بچنا ہے تو آل رسول والا عقیدہ، ان کی محبت بھی دل میں ہو، دل سے محبت کرو، دل سے محبت کرو، اور عقیدہ وہ اپنا جو میری آل کا عقیدہ ہے جو تمہیں وہ دے۔ واقعی کربلا، میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ ہم کو باطل کی جنگ ہے، یہ مار کے ہے تو باطل ہے۔ اب اس میں ہمیں دیکھنا ہے ہوگا، امام علی مقام امام حسین میدان کربلا میں نکلے تو کیوں، امام حق کے تھے، امام حق